سبھی کا استقبال ہے۔ وزیر اعظم مودی کی تلنگانہ آمد کے خلاف ٹی آر ایس پی گریٹر حیدرآباد کے کوآرڈینیٹر میر قرم علی کی قیادت میں چار مینار حیدرآباد کے پاس پلے کارڈ اٹھا کر احتجاج کیا گیا، جس پر لکھا تھا مودی واپس جاؤ۔ مظاہرین نے ڈاؤن ڈاؤن مودی اور مودی واپس جاؤ کے نعرے لگائے۔ بعد ازاں پولیس نے مظاہرین کو گرفتار کر کے چار مینار پولیس اسٹیشن منتقل کر دیا۔ آئیے ناظرین دیکھیں یہ رپورٹ کو، لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کرنا۔ Go back.